بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ہو. میں آپ کا اپنا دوست محمد عاطف آج ایک بار پھر آپ کے لیے ایک سٹور کی ویڈیو لے کر آیا ہوں فرانس سے. یہ ایک مارکیٹ ہے جو کہ ترکوں کی ہے, یعنی کہ ترکی کے لوگوں کی ہے. یہ باہر ہے, باہر سے اس کا ویو دیکھیں آپ. تو کافی لوگ یہاں آئے ہوئے ہیں شاپنگ کے لیے. پارکنگ میں گاڑیاں بھی کافی کھڑی ہوئی ہیں. تو اس کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ اندر کیا کچھ ہے اور کیا ہے مارکیٹ میں. کافی لوگ ہیں جو کہ خریداری کے لیے آئے ہوئے ہیں. ہم بھی انٹر ہوتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کیا کچھ ہے. یہ جی انٹر ہوئے, یہ دیکھیں جی, یہ سیب پڑے ہوئے ہیں, یہ اسٹرابری, اس سائڈ پہ سبزیاں ہیں, یہ ٹماٹر وغیرہ, یہ مالٹے پڑے ہوئے ہیں, یہ جی ادوانے, وہ سامنے پڑی ہوئے ہیں کچھ چیزیں, یہ لیمن ہے, یہ دہی وغیرہ پڑے ہوئے ہیں چلر میں, یہ فریز کی ہوئی کچھ چیزیں ہیں, یہ باربیکیو ٹائپ, یہ دیکھیں, یہ فرماج ہے پنیر جسے کہا جاتا, یہ جی زیتون کا تیل, اور اس سائیڈ پہ یہ دودھ وغیرہ پڑا ہوا ہے پیکنگ کا, اور ایک سائیڈ پہ جوسز ہیں. یہ جی یہ ویوا دودھ ہے, اور یہ دیکھیں یہ ڈرنکس, یہ ریڈ بل, اس سائیڈ پہ یہ گوشت کی دکان جو کہ بیچ میں ہوتی ہے یہاں, یہ جی یہ دیکھیں کافی زیادہ لوگ آئے ہوئے ہیں خریداری کے لیے. یہاں بھی کافی اچھا اور صاف ستھرا ماحول ہے. یہ بھی دکھاتے ہیں, یہ آئل پڑے ہوئے ہیں, یہ جیمز اس سائیڈ پہ, اور جبکہ اس کی دوسری سائیڈ پہ یہ کافی چائے وغیرہ اور قہوہ وغیرہ پڑے ہوئے ہیں ادھر. یہ کھجوریں ہیں مختلف, یہ مروک کی ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں, اور اوپر یہ جو ہے یہ فلسطین کی ہے, نیچے سکری جو سعودیا کی بہت مشہور کھجور ہے وہ بھی پڑی ہوئی ہے, اور الجزائر کی بھی پڑی ہوئی ہے. اس سائیڈ پہ یہ سارے پاستا, اس سائیڈ پہ سب مسالہ جات ہے. یہ جی
ये जैतून का अचार है और साथ लेमन का अचार, ये बहुत अच्छी वैरायटी है और बहुत अच्छी और क्वालिटी की चीज़ें यहाँ मिलती हैं और सबसे बढ़ के सब कुछ हलाल है। इस साइड पे ये सब अचार पड़े हुए और सॉसेस, इस साइड पे आप देख रहे हैं कि पैकिंग में जो चने वगैरह और लोबिया वगैरह आता है वो पड़ा हुआ है। ये सामने मेरे वेफर पड़े हुए हैं, इस बाजार में बेकरी का सामान है। ये जी बहुत अच्छा एटमॉस्फेयर है और बहुत ही अच्छा स्टोर है। ये देखें, यहाँ पे घर के सामान के लिए ग्लास वगैरह और ऐसी सब कुछ चीज़ें पड़ी हुई हैं। ये देख, तो आज हमारा प्रोग्राम है एक और स्टोर का भी विज़िट करने का, एक और मार्केट का। तो इंशाल्लाह थोड़ी देर बाद हम आपको दूसरी मार्केट भी लेके जाएंगे और उसका भी विज़िट करवाएंगे। तो इंशाल्लाह तब तक के लिए अपने दोस्त मोहम्मद आतफ को इजाज़त दे। तो इंशाल्लाह दूसरी वीडियो में हाज़िर होते हैं और आपको दूसरी मार्केट दिखाते हैं कि वहाँ क्या हालात हैं और क्या कुछ मिलता है। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।